العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صرف قلوبنا نحو الإيمان، والصلاة والسلام والتمان على نبيه مبلغ أمره ونهيه بإحسان، وعلى آله وصحبه إلى اليوم الذي يوزن فيه الأفعال في الميزان. محترم ناظرين وسامعين، عزيز طلبة كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم انشاء اللہ العزیز علم الصرف کا سبق نمبر 52 پڑھیں گے. دیکھیے سبق نمبر 52، پچھلے سبق میں ہم پڑھ چکے ہیں رباعی مزید فیہی کی دو قسمیں ہیں، رباعی مزید فیہی با حمز وصل، اور نمبر 2 پر ہے رباعی مزید فیہی بے حمز وصل. پھر رباعی مزید فیہی با حمز وصل کے دو باب آتے ہیں، ان میں سے ایک باب ہم پڑھ چکے ہیں، باب اول افعل لال، جیسے ابر انشاء خوش ہونا. آج ہم رباعی مزید فیہی با حمز وصل کا دوسرا باب پڑھیں گے، باب دوم افعل لال، جیسے اقشعرار، کانپنا، بال کھڑے ہونا. اب یہ باب دوم میں کیا زیادتی ہوتی ہے اور اس کے بنانے کا طریقہ کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. باب افعل لال میں دوسرا لام کلمہ مشدد ہوتا ہے، جیسے اقشعر بروزن افعل ل. بنانے کا طریقہ دیکھیے، رباعی مجرد کے فا کلمے سے پہلے، یہ رباعی مزید فیہی ہے، تو رباعی مزید یعنی رباعی مجرد میں زیادتی ہوگی، اسی کو کہتے ہیں رباعی مزید. اب کیا زیادتی ہو رہی ہے وہی بتلا رہے ہیں. رباعی مجرد کے فا کلمے سے پہلے حمزہ کا اضافہ کر دیں اور لام کلمے کو مشدد کر کے اسے افعل اللہ کے وزن پر لے آئیں، جیسے قشعر. اب یہ قشعر رباعی مجرد ہے، تو فا کلمہ قاف ہے، اس سے پہلے حمزہ کا اضافہ کرنا ہے، تو قاف سے پہلے حمزہ کا اضافہ کر دیا گیا اور لام کلمے کو مشدد کیا گیا ہے، یعنی را یہ لام کلمہ ہے، افعل اللہ، تو را لام کلمہ اسی کو مشدد کر دیا گیا ہے، تو قشعر سے رباعی مزید فیہی بنے گا. اقشعر معنی ہے لرزنا، رونگٹے کھڑے ہونا. اب ہم صرف صغیر دیکھتے ہیں، آئیے صرف صغیر کی طرف. اقشعرار کانپنا، بال کھڑے ہونا، صرف صغیر دیکھیے، اقشعر یقشعر اقشعرارا فہو مقشعر، الامر منه اقشعر اقشعری اقشعرر، والنهی عنه لا تقشعر لا تقشعری لا تقشعرر. آپ دیکھ رہے ہیں کہ امر میں تین وزن دیے گئے ہیں، ایک ہے اقشعر، دوسرا ہے اقشعری اقشعرر. آپ تینوں میں سے جو آپ چاہے بول سکتے ہیں. اسی طرح لا تقشعر لا تقشعری اور لا تقشعرر، یہ بھی لازم ہوتا ہے رباعی مزید فیہی کے، رباعی مجرد کا ہی صرف باب متعدی ہوتا ہے، باقی رباعی کے تین جو باب ہے وہ سب کے سب لازم ہیں، اس وجہ سے اس کا مجہول نہیں آیا ہے. اب مصادر دیکھیے، تین مصادر دیے گئے ہیں، الاقمقرار سکڑنا، الاشفترار پراگندہ ہونا، الازمہرار آنکھ سرخ ہونا. اب تینوں مصادر کی صرف صغیر دیکھیے، الاقمطرار سکڑنا، اقمطر یقمطر اقمطرارا فہو مقمطر، الامر منه اقمطر اقمطر اقمطرر، والنهی عنه لا تقمطر لا تقمطر لا تقمطرر. الاشفترار پراگندہ ہونا، پراگندہ ہونا یعنی متفرق ہونا، بکھرا ہوا ہونا، منتشر ہونا، یہ سب معنی میں ہے پراگندہ ہونا.
اب دیکھیے گردان سر پہ صغیر دیکھیے، اشفتر یشفتر اشفترارا فہو مشفتر الامر منه اشفتر اشفتر اشفترر والنهي عنه لا تشفتر لا تشفتر لا تشفترر الازمهرار آنکھ سرخ ہونا، آنکھ کا لال ہونا، ازمهر یزمهر ازمهرارا فهو مزمهر الامر منه ازمهر ازمهر ازمهرر والنهي عنه لا تزمهر لا تزمهر لا تزمهرر تو رباعی مزید فی ہی بہمزے وصل کے دو باب آتے تھے، دونوں باب مکمل تفصیل کے ساتھ بیان ہو چکے ہیں، صرف صغیر ہو چکی ہے، اب آگے دیکھیے رباعی مزید فی ہی بے حمزے وصل کا باب۔ رباعی مزید فی ہی بے حمزے وصل کا صرف ایک باب آتا ہے اور یہ بھی لازم ہے۔ باب اول تفعلل جیسے تسربل کپڑا اوڑھنا، اب یہ باب اول جو ہے تفعلل کس طرح بنتا ہے اور اس میں کیا زیادتی ہوتی ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ باب تفعلل میں فا کلمے سے پہلے تا زائدہ ہوتی ہے، فا کلمے سے پہلے تا زائدہ ہوتی ہے، جیسے تدحرج بر وزن تفعلل۔ بنانے کا طریقہ دیکھیے، رباعی مجرد کے فا کلمے سے پہلے تائے مفتوحہ کا اضافہ کر دیں، جیسے دحرجہ یہ رباعی مجرد ہے، اب یہ رباعی مزید بنے گا تو اس میں کیا زیادتی کی گئی کہ دحرجہ میں یہ دال فا کلمہ ہے تو اب اس سے پہلے تائے مفتوحہ کا اضافہ کرنا ہے، جیسے دحرجہ لڑکھانا سے تدحرجہ لڑکنا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ دحرجہ میں فا کلمے یعنی دال سے پہلے تا کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اب صرف صغیر دیکھیے، تسربل یتسربل تسربلا فهو متسربل الامر منه تسربل والنهی عنه لا تتسربل، مجهول نہیں ہے اس لیے نہیں ہے کہ لازم ہے، اور لازم سے مجهول نہیں آتا ہے۔ مصادر التبختر ناز سے چلنا، التمقهر مقهور ہونا، مغلوب ہونا، مظلوم ہونا وغیرہ، التبرقع برقع پہننا، تین مصادر دیے گئے تسربل تسربل تسربلا ہی کے وزن پر، ان کی بھی گردان کرنا ہے، صرف صغیر کرنا ہے۔ دیکھیے صرف صغیر، التبختر ناز سے چلنا، تبختر یتبختر تبخترا فهو متبختر الامر منه تبختر والنهی عنه لا تتبختر، التمقهر مقهور ہونا، تمقهر یتمقهر تمقهرا فهو متمقهر الامر منه تمقهر والنهی عنه لا تتمقهر، التبرقع برقع پہننا، تبرقع یتبرقع تبرقعا فهو متبرقع الامر منه تبرقع والنهی عنه لا تتبرقع۔ تو رباعی مزید فی ہی بے حمزے وصل کی تین مصادر اس میں دیے گئے، ان کی بھی صرف صغیر ہو چکی ہے۔ تو رباعی کے کل چار ابواب آتے تھے، جن میں سے رباعی مجرد کا صرف ایک باب ہے، اور پھر رباعی مزید کی دو قسمیں ہیں، رباعی مزید فی با حمزے وصل اور بے حمزے وصل۔ تو رباعی مزید فی ہی با حمزے وصل کے دو باب آتے ہیں، اور رباعی مزید فی ہی بے حمزے وصل کا صرف ایک باب آتا ہے۔ تو رباعی کے چار ابواب مکمل ہو چکے ہیں، ان چار ابواب کو آپ پختہ یاد کیجئے، ذہن نشین کیجئے، اور رباعی کے مصادر جتنے بھی آئے آپ اس کی مشق کیجئے، اور ان تمام مصادر جو کتاب میں آئے ہوئے ہیں ان کے معنی بھی یاد کیجئے، اور صرف صغیر بھی کیجئے، اور ممکن ہو تو کاپی میں بھی تحریر فرمائیں اور کسی سے چیک بھی کرائیں، اور اسے انشاءاللہ العزیز ملحق برباعی ہم پڑھیں گے۔ آج کا درس ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں، اخیر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں علم عمل فہم سمجھ اور اخلاص میں خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ اللہم صلی وسلم علی نبی الرحمہ وشفیع الامہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله۔